सहारा चाहिए सरकार आता ऐसे ही गुनाह से तौबा करने वाला दोबारा उसी रास्ते पर न जाए, दोबारा उस राह पर न जाए, दोबारा उस गुनाह की तरफ न जाए। ये सच्ची तौबा है। और ऐसी तौबा करने वालों के मुतालिक मेरा अल्लाह फरमाता है, इन्नल्लाह युहिब्बुत तव्वाबीन, जो सच्ची तौबा करते हैं अल्लाह उनको अपना महबूब बना लेता है। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, अल्लाहु अकबर। इसीलिए मेरे और आपके आका मुस्तफा करीम रऊफुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, गुनाह से तौबा करने वाला ऐसे है जैसे उसने गुनाह किया ही नहीं। इसलिए कि मेरे अल्लाह ने फरमाया, सबक़त रहमती अला गज़बी, कि मेरी रहमत मेरे गज़ब पर गालिब आ चुकी है, मेरी रहमत मेरे गज़ब पर सबकत ले जा चुकी है। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, खताए इज्तिहादी हजरत आदम अलैहिस्सलाम से भी हुई थी और गुनाह इब्लीस से भी हुआ था, लेकिन दोनों में फर्क क्या है? इब्लीस जो है वो मरदूद हो गया, इब्लीस मलऊन हो गया। हालांकि उसके पास करोड़ों साल की इबादतें मौजूद है, हजारों साल की इबादतें मौजूद है, उसके बावजूद भी वो मरदूद हुआ है। लेकिन हजरत आदम अलैहिस्सलाम से लग़्ज़िश पैगंबराना हुई तो आप मरदूद नहीं हुए, बल्कि आपको अल्लाह ने मकामे महबूबियत अता फरमाया। दोनों में फर्क क्या है? आदम से खताई इज्तिहादी होती है तो आदम 300 साल तक के रोते हैं, निदामत के आंसू बहाते हैं, सच्ची तौबा करते हैं। और इब्लीस से गुनाह होता है तो वो अपने गुनाह पे अकड़ जाता है। पता चला गुनाह पर तौबा न करना और गुनाह पे अकड़ जाना ये इब्लीस का तरीका है, और तौबा करके नादिम हो जाना ये हमारे अब्बा आदम अलैहिस्सलाम की सुन्नत है। इसलिए तौबा करने वालों को अल्लाह अपना महबूब बना लेता है। मेरे और आपके आका मुस्तफा करीम रऊफुर रहीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जब कोई बंदा गुनाह से तौबा करता है तो अल्लाह सिर्फ उसके गुनाहों को माफ ही नहीं करता, बल्कि उसके गुनाहों को अल्लाह तबारक व ताला नेकियों में तब्दील कर देता है। सहाबा किराम ने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक बंदा अगर 40 साल तक गुनाह करे और फिर वो तौबा कर ले तो क्या अल्लाह उसको माफ कर देगा? मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बंदा 40 साल नहीं बल्कि 80 साल तक, 80 साल नहीं बल्कि सैकड़ों साल तक के जुर्म करता रहे और हलक में गरगरा आने से पहले, यानी मौत की वो मंजिल कि जब रूह इंसान की हलक में अटकती है, उससे पहले पहले अगर वो सच्ची तौबा कर ले तो अल्लाह उसके गुनाहों को माफ फरमा देगा। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, तौबा का दरवाजा खुला हुआ है उस वक्त तक के जब तक इंसान को मौत नहीं आ जाती। तौबा का दरवाजा खुला हुआ है उस वक्त तक के जब तक के सूरज जो है वो मगरिब से नहीं निकल पड़ता। एक वक्त आएगा कि जब सूरज मगरिब से निकलेगा उस वक्त तौबा का दरवाजा बंद कर दिया जाएगा। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, एक मर्तबा जिब्रील अमीन आए, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गमगीन देखा तो जिब्रील अमीन अर्ज करते हैं, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, आप गमगीन क्यों हैं मेरे आका? तो मेरे सरकार फरमाते हैं, जिब्रील मेरी उम्मत के जराइम याद आते हैं, मेरी उम्मत के गुनाह याद आते हैं। जिब्रील अमीन अर्ज करते हैं, या रसूल अल्लाह, अल्लाह ने मुझे हुक्म दिया है कि मैं आपको बताऊं कि अगर आपका कोई उम्मती मरने से 1 साल पहले पहले अगर सच्ची तौबा कर ले तो अल्लाह उसकी मगफिरत फरमा देगा। मेरे अल्लाह से अर्ज किया मेरे रसूल ने, मौला इस मोहलत को और बढ़ा दे ताकि इसके बाद, क्योंकि 1 साल के बाद अगर इंसान जिंदा रहा तो फिर उसके दफ्तर के अंदर गुनाह लिखे जाएंगे। तो फिर ये कहा गया अगर मरने से 1 हफ्ते पहले तौबा कर ले तो भी उसकी मगफिरत हो जाएगी। कहा गया कि फिर भी तो जराइम कुछ ना कुछ वो करेगा, तो कहा गया अगर मरने से 1 दिन पहले भी वो तौबा कर ले तो भी अल्लाह माफ कर देगा। रसूल आजम ने फिर अर्ज किया, मौला इसको और वसअत अता फरमा। तो मेरे अल्लाह ने फरमाया, हबीब कि तेरी उम्मत उस वक्त तक के तौबा का दरवाजा उम्मत पे खुला रखेंगे जब तक कि उसके हलक के अंदर गरगरा ना पैदा हो जाए, रूह हलक में ना अटक जाए। आलमे
غیب جو ہے اس کا جب تک کہ مشاہدہ نہ ہو جائے اس سے پہلے تک ہم تیری امت کو توبہ کی مہلت دیں گے۔ میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، آج انسان گناہوں کے اندر ڈوبا ہوا ہے۔ اس سے پہلے امت محمدیہ جن جرائم کا شکار نہ تھی بلکہ جن جرموں کا تذکرہ سننے کے بعد یہ امت بے چین ہو جاتی تھی، یہ امت بے قرار ہو جاتی تھی، یہ امت مضطرب ہو جاتی تھی، آج وہ سارے گناہ اس امت کے اندر پائے جا رہے ہیں۔ بالخصوص نوجوانوں کی زندگی کو دیکھو، آج ہماری راتیں رنگین ہو چکی ہے، ہماری راتیں شراب و شباب میں ڈوب چکی ہے۔ قوم مسلم کا حال یہ ہے، اللہ اکبر، مسلمانوں نے مسجدوں کو ویران کیا، مسلمانوں نے عورتوں کی عصمت کو تار تار کیا۔ مسلم جوانوں کا حال یہ ہے کہ اللہ اکبر، وہ کون سا جرم ہے جو ہمارے اندر موجود نہیں؟ قوم لوط کا گناہ اس قوم کے اندر موجود ہے، قوم عاد کا گناہ اس قوم کے اندر موجود ہے، قوم سمود کا گناہ اس قوم کے اندر موجود ہے، قوم شعیب کا گناہ اس قوم کے اندر موجود ہے۔ مجھے بتاؤ، کیا یہ امت ناپ تول میں کمی نہیں کرتی؟ کیا یہ امت جو ہے معاذ اللہ قوم لوط سے عمل نہیں کرتی؟ کیا یہ امت زنا کے اندر ملوث نہیں؟ کیا یہ امت بد نظری کے اندر ملوث نہیں؟ کیا اس امت کے اندر سود نہیں؟ کیا اس امت کے اندر ماں باپ کی نافرمانی نہیں؟ کیا اس امت کے اندر رسول کی توہین نہیں؟ اللہ اکبر، اور قوموں کے اندر چیدہ طور پر جو جرائم موجود تھے، اجتماعی طور پر وہ سارے جرائم آج اس قوم کے اندر جمع ہو چکے ہیں۔ میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، دل اتنے سخت ہو گئے، دل اتنے سیاہ ہو گئے کہ توبہ کی طرف طبیعت مائل نہیں ہوتی۔ بڑی بے باکی کے ساتھ لوگ کہتے ہیں مولانا آج عیش کر لو، آج جو کرنا ہے کر لو، کل جو ہوگا دیکھا جائے گا۔ کان کھول کر سن لو، اخبارات کی سرخیوں پر لرزنے والوں، ٹی وی پر جو ہے وہ نیوز دیکھ کر کے بے چین ہونے والوں، یہ سوچ رہے ہو پوری دنیا کے اندر مسلمانوں کی تباہی کا منصوبہ بن چکا ہے، پوری دنیا مسلمانوں کو غلام بنا لینا چاہتی ہے، پوری دنیا جو ہے تمہیں پیروں تلے کچل دینا چاہتی ہے۔ دنیا کو تو جانے دو، ملک کے حالات تیزی کے ساتھ خراب ہوتے جا رہے ہیں، تمہیں جانوروں سے زیادہ بدترین درجہ دینے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ میرے رسول نے آج سے 1450 سال پہلے فرمایا تھا کہ میری امت جس وقت گناہ پر گناہ کرے گی اور توبہ نہیں کرے گی، اللہ ان پر ظالموں کو مسلط کر دے گا، اور جب ظالم مسلط ہوں گے اس وقت میری امت سے توبہ کی توفیق بھی چھین لے گا، حتیٰ کہ میری امت دعا کرے گی اس وقت اللہ ان کی دعاؤں کو بھی قبول نہیں کرے گا۔ وہ وقت آئے جب تمہاری گردنوں پر چھری آ جائے، وہ وقت آئے جب دنیا تمہیں غلام بنا لے، وہ وقت آئے جب تمہاری بیٹیوں کو کنیز بنا لیا جائے، اس سے پہلے اللہ کی بارگاہ میں توبہ کر لو۔ میرے رسول نے فرمایا جب میرے امتی رب کی بارگاہ میں، میرے اللہ کی بارگاہ میں توبہ کر لیتے ہیں، اللہ ان کے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے، ظالم حاکموں کا خاتمہ کر دیتا ہے، ان کے رزق میں برکتیں بڑھا دیتا ہے، ان پر رحمت والی بارش برساتا ہے، ان کی اولاد میں کثرت عطا کرتا ہے، ان کی عمر میں کثرت عطا کرتا ہے، ان کے چہرے پر اللہ نور عطا کرتا ہے، ان کے باغات کو ہریالی عطا کرتا ہے، ان کے دریاؤں کو روانی عطا کرتا ہے، ان کی نہروں کو طغیانی عطا کرتا ہے۔ میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، آج گناہ تو ہے، احساس گناہ نہیں، آج گناہ تو ہے، توبہ کا ذوق نہیں۔ میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، مجھے نہیں معلوم یہاں بیٹھے ہوئے کی راتیں کیسی گزرتی ہے، لیکن ایک عام تجزیہ جو مفکرین کرتے ہیں، ایک عام تجزیہ جو ماہرین نفسیات کرتے ہیں، ایک عام تجزیہ جو قوم کے نباز کرتے ہیں، ان کا کہنا یہ ہے کہ جب مغرب کی اذان ہوتی ہے، مغرب کی اذان سے لے کر فجر کی اذان تک کے، بلکہ فجر کی اذان کے بعد بھی ہماری راتیں ڈوب چکی ہے عیاشیوں میں، ہماری راتیں ڈوب چکی ہے شراب میں، ہماری راتیں ڈوب چکی ہے شباب میں۔ میرے
پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، ایک زمانہ وہ تھا جب رات ہوتی تھی تو مسلمان بستروں پر جانے سے پہلے اپنے آپ کو مصلی پر کھڑا کرتے تھے، اپنے گناہوں کے حوالے سے روتے تھے، رب کی بارگاہ میں آنسوؤں کی سوگات پیش کرتے تھے، اس لیے کہ ان کی نگاہ میں میرے سرکار کا فرمان تھا۔ میرے آقا نے فرمایا میری امت کے وہ لوگ جو اپنے گناہوں کو تنہائی میں یاد کر کر کے روتے ہوں گے، اللہ ان کو بغیر حساب و کتاب جنت عطا فرمائے گا۔ اپنے جرائم کو یاد کر کے رونے والے جب رب کی بارگاہ میں آنسو بہاتے ہوں گے، اللہ تبارک و تعالی ان کو ایسی جگہ سے رزق عطا فرمائے گا جہاں پر ان کا گمان بھی نہیں جائے گا۔